بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فیشن اینڈ بیوٹی. ویورز کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے، اور ہماری دعا ہے آپ لوگ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، ہماری دعائیں آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. ویورز تو ویڈیو کے اندر کلاس میں بات کرنا ہے. میں سب سے پہلے اپنے ویورز سے ریکویسٹ کرتی ہوں کائنڈلی کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والی لیٹسٹ انفارمیشن آپ کو مل سکے. تو عید کے موقع پر میں اپنی چھوٹی چھوٹی بچیوں کے لیے بہت ہی خوبصورت فراک ڈیزائننگ لے کر آئی ہوں. بہت انٹرسٹنگ ویڈیو آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی اور آپ کے لیے بہت ہی ہیلپ فل ثابت ہوگی، آپ ان بچوں کے ڈریس کو ڈیزائن کر سکیں گے. تو ویڈیو کا انتہا لازمی بات کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں کو ہر ڈیزائننگ کا آئیڈیا ہو سکے. بہت انٹرسٹنگ ویڈیو اور بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو آپ ان کے لیے بہت ہی ہیلپ فل ثابت ہوگی. تو ضرور بات کیجیے گا ویڈیو کا انتہا لازمی بات کیجیے گا، اور ضرور کمنٹس کیجیے گا آپ لوگوں کو ویڈیو کیسی لگی ہے. اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، بیل آئکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر آنے والے لیٹسٹ انفارمیشن آپ کو مل سکے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. بہت سارا، اللہ حافظ.